अस्सलामु अलैकुम। हाँ जी, आपको बहुत बहुत लाख लाख मुबारकां जी, लाख लाख मुबारकां। आपने मेरी रिक्वेस्ट पे अमल किया है और हमारे आज पूरे हो गए 1,80,000 सब्सक्राइबर। जी हाँ, 1,00,000 सखी। आप सब दोस्तों का बहुत शुक्रिया जिनको मैंने कहा था कि आज भाई सोने से पहले तक हमारे ये सब्सक्राइबर पूरे हो जाएं, और वो हो गए हैं। ठीक है जी, मैं भी खुश, आप भी खुश। दरअसल बात ये है दोस्तों, मैं आपको ये बताऊं कि ये पीटीआई के जितने सब वीलॉग बनाने वाले हैं ना, जैसे शहबाज गिल है, साबिर शाकिर है, इनको उनकी पार्टी बहुत सपोर्ट करती है, बहुत सपोर्ट करती है, और दिनों में ये जनाब लाखों तक पहुंच जाते हैं जितने भी इनके हैं। लेकिन जो हमारे नून लीग के हैं ना, वो ज़रा कंजूसी का मुजाहरा करते हैं। वो देखते हैं ठीक है, आराम से ठंड प्रोग्राम नहीं होता, जो ठंड प्रोग्राम वो वाला होता है। तो उन लोगों का मुकाबला करने के लिए जो शहबाज गिल झूठ बोल रहे हैं अमेरिका में बैठ के, साबिर शाकिर झूठ बोल रहे हैं लंदन में बैठ के, मुईद पीरज़ादा अमेरिका में बैठ के, ये मेहदी राजा और ये आदिल राजा, ये सारे ये झूठों का प्रोपेगेंडा कर के ना, इन्होंने हर सच्ची बात को झूठा बना दिया है और हर झूठी बात को सच्चा बना दिया है। तो उनका मुकाबला करने के लिए ज़रूरी है कि जो नून लीग के 5-7 वीलॉग बनाने वाले हैं, उनको आप भी तकड़ा करें, उनकी आवाज़ भी दूर तक जाए। और उसका तरीका यही होता है कि आप चैनल सब्सक्राइब करें और दोस्तों से करवाएं, जो भी नून लीग के हैं। ये हमारा कानूनी टीवी है या दूसरे जितने भी चैनल हैं जो आपको कह रहे होते हैं, उनको आप सब्सक्राइब करें ताकि हम इन झूठों का मुकाबला करें। इमरान की सारी गेम जो है ना, वो झूठ, प्रोपेगेंडे और सोशल मीडिया पे होती है। आपको पता है, हर बात का यकीन करें, वो उन्होंने कान चिट्टा ही होता है, जिथे मर्जी हो उन्होंने कान चिट्टा। जब सारे मिल के कह रहे होते हैं ना, तो फिर हमारी इधर उधर की बात पे उसका असर नहीं होता। तो आप जितने भी नून लीग के सपोर्टर हैं, क्योंकि नून लीग इस सिलसिले में भी सुस्त है, नून लीग ने कोई अपना सोशल मीडिया का हमारे साथ उनका राब्ता नहीं होता किसी का भी। और ये इमरान खान उनको पैसे भी देता है, हज़ारों की तादाद में उसने बनाए हुए हैं, इसलिए सोशल मीडिया वो कहते हैं उसका है जी। मैं इधर ओवरसीज़ में यकीन करो जितने लोगों को मिल रहा हूँ, अक्सरियत नून लीग की है, लेकिन नून लीग उन्होंने साई भी नहीं बनती, यानी उनको तवज्जो ही नहीं करती। कभी नून लीग ने ओवरसीज़ का नारा लगाया हो, और इमरान खान वज़ीर आज़म भी था तो कहता था ओवरसीज़ वाले मुझे आप पर बड़ा फ़ख्र है, ये है वो है। तो ये इस चीज़ को थोड़ा संभाला देना चाहिए, और नून लीग को भी इस तरफ तवज्जो नहीं, नून लीग नहीं ना दे रही, आप इसकी तरफ तवज्जो दें। और जितने नून लीग को सपोर्ट करते हैं उनको सब्सक्राइब करें, कानूनी टीवी को भी सब्सक्राइब करें, और दोस्तों को भी सब्सक्राइब करें जो नून लीग को सपोर्ट करते हैं, जो इन फ्राडियों का जिनका मैंने नाम लिया है, इनको बेनकाब करते हैं कि ये भी झूठ है, ये भी झूठ है, ये भी झूठ है। ठीक है, अब आएँ जी, ताज़ा खबर आई है कि जनाब दफ़ा 144 मरीम नवाज़ लाई है। दफ़ा 144 लग गया जी। हाँ जी, क्यों लगा है? आपको पता है कि कल जुमे का दिन है, बल्कि आज जुमे का दिन है, ये कह लें आज जुमे का दिन है। और इसके ऊपर जनाब ये भरपूर तरीके से एहतजाज करना चाहती है जमात इस्लामी। जमात इस्लामी का मसला ये है कि वो फ़लस्तीन के हवाले से एहतजाज करना चाह रही है, वो सड़कों को ब्लॉक करना चाह रही है और धरना दे जाए। भाई धरने की तो किसी सूरत इजाज़त नहीं होनी चाहिए, मैं आपको बिल्कुल पक्का ये कह रहा हूँ। ये धरना मरना जो होता है ना, ये बिदत भी इमरान खान की तरफ से आई है कि मैं जी 126 दिन का धरना किया है तो फलाना किया है। ये सब फ्रॉड, ये धोखेबाज हैं। धरने की बिल्कुल इजाज़त नहीं हुई, कोई सड़क बंद नहीं होनी चाहिए, कोई रोड बंद नहीं होना चाहिए, और कोई किसी किस्म की ट्रैफिक में रुकावट नहीं होनी चाहिए। जो रुकावट डाले वो समझो हमारे हकूक़ के ऊपर डाका डाल रहा है, वो सिर्फ रोड नहीं बंद कर रहा, वो हमारे हकूक़ के ऊपर डाका डाल रहा है। जो वहाँ पे लोग गुज़र रहे हैं, ये अपने हक़ की बात करते हैं ना, तो दूसरों की नहीं करते। तो इसलिए दफ़ा 144 लगाई गई है
جماعت اسلامی کے حوالے سے کہ اس نے کہا جی کہ ہم فلسطین کے حق میں کریں گے، اور ہم بھئی احتجاج ہوتا ہے، آرام سے آپ کسی مسجد میں جائیں، احتجاج کریں، کسی پارک میں چلے جائیں، ناصر باغ میں چلے جائیں، ایف8 پارک میں چلے جائیں، وہاں احتجاج کریں۔ آپ کا احتجاج سارا کا سارا روڈ پہ ہوتا ہے، تو وہ روڈ والا جو احتجاج ہے نا وہ ہم کو نامنظور ہے، ہم کو وہ منظور نہیں ہے روڈ والا احتجاج، ٹھیک ہے؟ تو ہم یہ امید کرتے ہیں کہ اس کے اوپر عمل ہوگا۔ دوسرا احتجاج جناب علی PTI کی طرف سے ہے، اور وہ احتجاج ہے کہ جناب ہم عمران کی رہائی کے لیے، وہ کہتے ہیں نا بیتی گنگا میں ہاتھ ڈھولو۔ جماعت اسلامی نے تو پہلے کا اعلان کیا ہوا تھا نا کہ بجلی کے بلوں کے خلاف اور یہ وہ کریں گے۔ بھئی ہم احتجاج کے حق میں ہیں، احتجاج کرو، لیکن بندے دے پتران دی طرح کرو نا، جیسے امریکہ، یورپ، پوری دنیا میں ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ ویسے تو یہ عربی ملکوں میں تو احتجاج کرنے بھی نہیں دیا جاتا، تو آپ نے کرنا ہے تو ایک طرف روڈ کے کھڑے ہو کے احتجاج کریں، جتنا مرضی کرنا ہے۔ آپ لمبا چوڑا احتجاج یہ نہیں کر سکتے کہ آپ روڈ بند کر دیں، ہسپتال، ٹریفک، سکول، کالج، پرچے، یہ ساری چیزیں ختم ہو جائیں، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ تو انہوں نے بھوک ہڑتال کی ہوئی ہے، اور بھوک ہڑتال کے ساتھ ساتھ انہوں نے جناب یہ اب ہڑتال کی ہے اس کی کہ جناب عمران کی رہائی کے لیے۔ تو میں یہ کہوں گا کہ جناب اگر یہ قانون کی وائلیشن کریں، دفعہ 144 کی وائلیشن کریں، ان کو پکڑ کے جیل بھرو۔ تحریک عمران نے کہا تھا نا میں کروں گا، کدھر گئی جیل بھرو تحریک جی، کدھر گئی؟ تو جیل بھرو نا، ان کی بھر دو جیلیں، ان کی بالکل ان کی جیلیں بھر دو، تو ان کے ساتھ یہ والا معاملہ کرو۔ اچھا جی ٹھیک ہے، تو یہ صورتحال ہے۔ ان کو احتجاج کی اجازت نہیں ملنی چاہیے، کسی صورت نہیں ملنی چاہیے، اور یہ احتجاج جو ہے یہ پرامن نہیں ہوتا۔ یہ تو کہتے ہیں نا ہم پرامن احتجاج کریں گے، نہیں ہوتا۔ اور جس طریقے سے آج عمر ایوب نے عاصم منیر کا نام لے کے کیا ہے کہ عاصم منیر صاحب ہمارے ساتھ مذاکرات کرو، یہ وہ، اس کے اوپر بھی ایکشن لینا چاہیے۔ یہ ایوب عامر ایوب کہہ رہا ہوں، ویسے عامر ایوب بھی ہے، صدر عامر کا بیٹا ہے نا یہ، تو اس نے اس کی یہ جرت ہے کہ عاصم منیر کا نام لے کے تو وہ کہتا ہے جی آؤ ساڈے نال مذاکرات کرو۔ فوج مذاکرات کے لیے ہوتی ہے، در پردہ جو مرضی وہ کرتے رہیں، لیکن یہ تو نہیں نہ ہوتا کہ آپ ان کے ساتھ مذاکرات کریں۔ اور کیوں کریں عمران خان کے ساتھ مذاکرات؟ وہ مذاکرات کا حقدار ہے نہیں، اس کو بالکل منطقی انجام تک پہنچائیں، منطقی انجام تک پہنچائیں اس کو، ٹھیک ہے؟ تو یہ دیکھیں میں آپ کو ایک نا یہ سیاسی ویڈیو تو ختم ہوئی، ایک چیز دکھانے لگا ہوں کہ ادھر میں نے اکثر دیکھا ہے یہ کو میں یہ گھاس وغیرہ بڑھ جاتی ہے نا، اب یہ مثلا بڑھ گئی ہے گھاس، تو یہ انہوں نے تھوڑی سی ادھر یہ کینچی لگائی ہے، یہ دیکھیں یہ اوپر یہ گھاس پڑی ہے، یہ دیکھیں یہ جو گھاس ہے نا، یہ جو کٹی ہوئی ہے نا اوپر، یہ اسی طریقے سے چھوڑ دیتے ہیں، اور بعد میں یہی جو کٹی ہوئی گھاس ہے یہ کھاد بن جاتی ہے، اس کو اٹھاتے نہیں ہیں، جو گھاس کاٹتے ہیں نا اس کو اٹھاتے نہیں ہیں۔ یہ فلسفہ میں نے ادھر ہی دیکھا ہے۔ ہمارے مالی تو گراؤنڈ میں سے گھاس صاف کر کے تو کہیں باہر پھینک کے آتے ہیں نا، تو یہ ادھر ہی پھینک دیتے ہیں۔ اور یہ دیکھیں یہ ادھر بھی ہے، تو یہ جگہ جگہ یہ گھاس کے وہ ڈھیلے پڑے ہیں نا، یہ ادھر ہی اب خشک ہو جائیں گے، یہ نیچے چلے جائیں گے اور اوپر نئی گھاس نکل آئے گی۔ تو یہ میں نے ہر جگہ یہاں پہ دیکھا ہے۔ تو یہ فلسفہ کیا ہے کہ جناب یہ گھاس جو ہے نا یہ بعد میں پھر یہ بن جاتی ہے، اسے کیا کہتے ہیں، یہ کھاد بن جاتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو باقی انشاءاللہ تعالی ہم آپ کے ساتھ رابطے میں رہیں گے۔ آپ نے چینل سبسکرائب کیا، آپ کا بہت بہت شکریہ، مزید سبسکرائب کریں اور اس کو دیکھیں انشاءاللہ تعالی۔ تھینک یو ویری مچ فار واچنگ دس ویڈیو، ٹھیک ہے جی؟ تو ہمارا اگلا ٹارگٹ کیا ہے بھلا؟ اگلا ٹارگٹ ہے 2 لاکھ سبسکرائبر۔ جی 1,80,000 آپ نے کر دیے نا، تو اب 2 لاکھ سبسکرائبر کریں تاکہ ان جھوٹوں کا مقابلہ ہم کر سکیں۔ جھوٹوں اور جھوٹوں کا، ایک جھوٹ ہوتا ہے، ایک جھوٹ ہوتی ہے، پتہ ہے نا آپ کو؟ اس کا مقابلہ کرنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ قانونی ٹی وی کو سبسکرائب کریں، اور جو نون لیگ کے اور دوست ہیں نا ان کے چینل کو بھی سبسکرائب کریں، تاکہ ان کا ہم ڈٹ کے مقابلہ کریں،
ٹھیک ہے، ان کے جھوٹ کو بے نقاب کریں ہم. اوکے جی، اللہ حافظ.